बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। शाबान और मुअज़्ज़म को अल्लाह तबारक ताला ने मुबारक महीना क्यों करार दिया और इस मुबारक महीना की यकम शाबान को ऐसा कौन सा अमल करने से इंसान जन्नत में आला मकाम यानी जन्नतुल फिरदौस हासिल कर सकता है और जन्नतुल फिरदौस क्या है। और अगर कोई इंसान यकम शाबान को इस अमल को अंजाम नहीं देता तो वो जहन्नम के सबसे निचले तबके में क्यों जाएगा और जहन्नम के निचले तबके में जहन्नमियों का खाना और पीना क्या होगा। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे अजीज़ों, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब यकम शाबान का दिन आता है तो शैतान अपने चेलों से कहता है कि हर तरफ फैल जाओ और लोगों को अपनी तरफ बुलाओ और उन्हें खुदा से दूर करो, जबकि खुदाए रहमान अपने मलाइका से फरमाता है कि आज यकम शाबान है, तुम हर तरफ फैल जाओ और मेरे बंदों को मेरी तरफ बुलाओ और उन्हें नेकी की तरफ राग़िब करो ताकि वो सब बासआदत और नेक बख्त बन जाएं। अलबत्ता उनमें से सरकश और नाफरमान लोग शैतान के गिरोह में ही रहेंगे। प्यारे अजीज़ों, ज़क़ूम वो दरख्त है जिसे थौर भी कहते हैं। ये एक खारदार और जहरीला पौधा है और जैसा कि अल्लाह तबारक ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि बेशक वो एक दरख्त है जो जहन्नम की जड़ों से निकलता है और जहन्नमी उसमें से खाएंगे और उससे पिएंगे और उसमें पीप वाला खौलता हुआ पानी होगा जिसको वो पिएंगे जैसे सख्त प्यासे ऊँट पीते हैं। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रिवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर दरख्त ज़क़ूम का एक कतरा दुनिया में टिपका दिया जाए तो पूरी दुनिया उससे जलकर राख हो जाएगी। तो प्यारे अजीज़ों, ज़रा सोचिए कि उस इंसान का क्या होगा जिसका वही खाना और पीना होगा। प्यारे अजीज़ों, जन्नतुल फिरदौस वो जन्नत है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आलुल बैत अलैहिस्सलाम की जन्नत है और वो उन लोगों को मिलेगी जो अपनी पूरी ज़िंदगी खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आलुल बैत अलैहिस्सलाम के लिए वक्फ कर दें। और उस जन्नत के महल्लात सोने और चांदी के और उन महल्लात का गारा कस्तूरी और उसके गिलाफ ज़ाफ़रान और उस पर मोती जड़े हुए और उसमें एक ईंट सफ़ेद मोती की, दूसरी ईंट सुर्ख याकूत की और तीसरी ईंट सब्ज़ ज़बरद की और उसकी छत अल्लाह तबारक ताला का अर्श है। और जन्नतुल फिरदौस में एक ऐसा अनमोल दरख्त है, उस दरख्त को शजरे तूबा कहते हैं। एक रिवायत में है कि सहाबा कराम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तूबा क्या है। तो उसके जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शजरे तूबा वो दरख्त है कि जिसकी शाख के नीचे तेज़ रफ्तार घोड़ा सवार अगर 100 साल तक दौड़ता रहे तो उस शाख की लंबाई पूरी नहीं होगी। सुबहान अल्लाह। प्यारे अजीज़ों, ज़रा सोचिए कि वो दरख्त कितना लंबा और चौड़ा होगा। प्यारे अजीज़ों, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स यकम शाबान के दिन कोई बुराई करे यानी नमाज, रोज़ा और कुरान पाक की तिलावत को तर्क करे यानी छोड़ दे या अपने माँ बाप को नाराज़ करे या उन दोनों में से किसी एक का दिल दुखाए या उनको नाराज़ करे या अपने हमसाय या रिश्तेदारों के साथ बुरा सलूक करे
یا کسی مومن کی ہتک کرے یا کسی کا دل دکھائے یا کوئی گانا وغیرہ گائے یا سنے یا کسی فقیر اور ضرورت مند کی مدد کو پورا نہ کرے یا کسی قریبی رشتہ داروں یا ہمسائے یا دوستوں میں جدائی ڈالے اور غلط فہمی پیدا کرے، نیز جو بھی شخص ان برائیوں کے علاوہ کسی اور بدی یا گناہ کا ارتکاب کرے تو وہ بھی درخت زقوم کی شاخوں سے لپٹ گیا۔ تو پیارے عزیزو، جو یکم شعبان کے دن نیکی کرے یعنی نماز پڑھے یا روزہ رکھے، اور اسی طرح جو شخص آج کے دن ماں باپ میں صلح کرائے یا کسی میاں بیوی میں سمجھوتا کرائے یا رشتہ داروں میں راضی نامہ کرائے یا کسی اپنے ہمسائے میں صلح کرائے یا کسی مقروض کی پریشانی کو کم کرے یا طلب تخفیف کرے، جو شخص آج کے دن اپنے حساب پر نظر کرے اور دیکھے کہ ایک پرانا قرضہ ہے جسے مقروض ادا نہیں کر سکتا اور وہ اس کو معاف کر دے اور کسی یتیم کی کفالت کرے یا کسی جیل کو مومن کی ہتک کرنے سے باز کرے، اور جو کوئی قرآن پاک کی تلاوت کرے یا مریض کی عیادت کرے اور خدا کا ذکر کرے اور خدا کی دی گئی نعمتوں کا نام لے کر شکر ادا کرے، اور جو شخص آج کے دن اپنے ماں باپ یا دونوں میں سے ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور اگر وہ ناراض ہوں تو ان کو راضی کرے اور کسی مصیبت زدہ کی دل جوئی کرے، اور مزید رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص یہ سارے کام یا ان میں سے کچھ کام انجام دے اور کچھ کسی مجبوری کی بنا پر انجام نہیں دے سکتا تو وہ بشاخ طوبہ سے لپٹ گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے مجھے اس ذات پاک کی جس نے مجھ کو نبی پیغمبر بنایا کہ جو لوگ درخت طوبہ کی شاخوں سے لپٹے ہوئے ہوں گے وہ انہیں اٹھا کر جنت میں لے جائیں گے۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند لمحوں کے لیے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوئے اور ہنسے، پھر اپنی نگاہ زمین پر ڈالی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک ترش ہوا، تب اپنے اصحاب کی سمت دیکھتے ہوئے فرمایا مجھ کو قسم ہے اس ہستی کی جس نے مجھے پیغمبر قرار دیا کہ میں نے شجر طوبہ کو بلند ہوئے اور ان لوگوں کو جنت کی طرف لے جاتے دیکھا بقدر اپنی اطاعت نیکوکاری کے کہ اس کی ایک شاخ یا کئی شاخوں سے لپٹے ہوئے تھے۔ میں نے دیکھا کہ زید ابن حارث اس کی کئی شاخوں سے چمٹے ہیں اور وہ ان کو جنت کے مقام اعلیٰ کی طرف بلند کرتی جا رہی ہے۔ یہ دیکھ کر میں خوش ہوا اور ہنسا، پھر میں نے زمین پر نظر ڈالی تو قسم ہے مجھے اس ہستی کی جس نے مجھ کو نبی بنایا کہ میں نے درخت زقوم کو دیکھا کہ اس کی شاخیں نیچے کو جا رہی ہیں، اور جو لوگ اپنی برائیوں کی وجہ سے اس کی ایک شاخ یا کئی شاخوں سے لپٹے ہوئے ہیں وہ ان کو جہنم کے سب سے نچلے طبقے کی طرف لے جا رہی ہے۔ اس سے میرے چہرے پر بیزاری کے آثار ظاہر ہوئے تھے۔ پیارے عزیزو، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کہ دوبارہ ہم اپنی زندگی میں یکم شعبان کو پائیں گے کہ نہیں، اس لیے جو کوئی انسان میری اس ویڈیو کو سنے تو وہ یکم شعبان کے دن نیکی کرنے کی نیت سے اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر ضرور کریں۔ شاید آپ کے شیئر کی وجہ سے کتنے لوگ جہنم سے جنت میں چلے جائیں گے۔
اور یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دنیا اور آخرت میں ضرور عطا فرمائے گا۔ اور شاید ہم میں سے کسی نے یکم شعبان کو پانا ہے یا نہیں، یا اگر پانا ہے تو کسی وجہ سے کوئی نیک کام انجام دے پانا ہے یا نہیں۔ اس وجہ سے ہم ابھی سے ہی کوشش کریں کہ شجر طوبہ کی شاخوں سے مضبوطی کے ساتھ لپٹ جائیں۔ یہ کام کر کے یعنی اس ویڈیو کو شیئر کر کے تو انشاءاللہ شجر طوبہ ہم سب کو جنت الفردوس میں ضرور لے جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ خدا ہم سب کو برے کام کرنے سے بچائے اور درخت زقوم کی شاخوں سے لپٹنے سے بچائے، الہی آمین۔ پیارے عزیزو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔